آصف علی زرداری لوور دیر تو نہ آ سکے، البتہ سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے جیالوں کا خون ضرور گرمایا۔ جلسے سے خطاب کے دوران انہوں نے اپنے دور میں کیے گئے کام گنوائے۔ ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کا نام تبدیل کر کے اسے اپنی شناخت پاکستان پیپلز پارٹی نے دی۔ یہ وہ جماعت ہے جس نے ہمیشہ عدلیہ اور قانون کا احترام کیا۔ ہم نے جو سیاست کی ہے وہ اصولوں کی سیاست کی ہے، وہ آئین کی سیاست کی ہے، اور وہ اداروں کو مضبوط کرنے کی سیاست کی ہے۔ اور آج میں وعدہ کرتا ہوں آن بہاف آف پاکستان پیپلز پارٹی کہ ہم عوام کے ساتھ ہیں۔ پنڈال میں اس وقت بدنظمی دیکھنے میں آئی جب باجاوڑ ایجنسی سے تعلق رکھنے والے سابق گورنر خیبر پختونخوا شوکت اللہ جلسہ گاہ آ کر سٹیج پر بیٹھ گئے۔ جیالوں نے ان کے خلاف خوب نعرے بازی کی۔ یوسف رضا گیلانی نے مالاکن ڈویژن کو منی لڑکانہ قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کی حکومت نے ہی سوات آپریشن کے بعد قرضے معاف کروائے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ آنے والے عام انتخابات میں جیت پاکستان پیپلز پارٹی ہی کی ہوگی۔ کیمرامین کیس خلیل کے ساتھ فدا دین، 92 نیوز، اوڈی گرام، لوور دیر۔